Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-karim. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimu salat. Sadaqallahu al-azim. وہ سجدہ روحِ زمین جس سے کانپ جاتی تھی وہ سجدہ روحِ زمین جس سے کانپ جاتی تھی اسی کو آج ترستے ہیں منبر و مینار پہلے مسجدیں تھی کچی تو پکے تھے نمازی پہلے مسجدیں تھی کچی تو پکے تھے نمازی آج مسجدیں ہیں پکی تو سچے کی نماز اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم یہ ہے کہ حد تعالیٰ نے ہمیں اس متبرک و منور مجلس میں بیٹھنے کی توفیق دی بہت دنوں سے قلب میں آرزو و تمنا تھی کہ آپ حضرات کے روبرو نماز کو موضوع گفتگو بناؤں اس مقصد کو سامنے رکھ کر لب شائی کی جسارت کر رہا ہوں اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بے بہا نعمتوں سے نوازا پھر ہمیشہ توپوں سے سرفراز فرماتا رہا ان نعمتوں میں سے ایک اعلیٰ اور تو نماز کا تحفہ ہے اس متبرک تحفے کی فضیلت روز روشن کی طرح آیا ہے اللہ تعالیٰ نے حج کو فرض پر نازل فرمایا روزے کو فرض پر نازل فرمایا زکات کو بھی فرض پر نازل فرمایا ایمان کو بھی فرض پر نازل فرمایا توریت کو بھی فرض پر نازل فرمایا انجیل کو بھی فرض پر نازل فرمایا زبور کو بھی فرض پر نازل فرمایا قرآن مجید کو بھی فرض پر نازل فرمایا تمام احکام کو فرض پر نازل فرمایا لیکن جب نماز کی باری آئی تو اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا قیامت کو ایک قیمتی تحفہ دینے والے ہیں یہ تحفہ بہت اعلیٰ ہے یہ تحفہ بہت اعلیٰ ہے بہت اعلیٰ اور فرشے کو اعلیٰ جگہ عطا کیا جاتا ہے لہذا نماز فرشے الہی پر بلا کر عطا کیا گیا برادران اسلام توحید اور ایمان کے بعد انبیاء کرام نے نماز کو اہمیت دی ہے نماز کی تلقین کی ہے قرآن میں جگہ جگہ پر اقیم الصلاہ ذکر کیا گیا ہے جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے تحفے کا ذکر کیا اور نماز کی بشارت دی تو تمام صحابہ کرام جھوم اٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ اب تو نمازوں کے ذریعے ہم ہر مشکل آسان کر دیں گے اب تو ہمیں خدا سے مانگنے کا واسطہ اور وسیلہ مل گیا پانچ وقت کی نماز ادا کرے اور 50 نمازوں کا ثواب ملے نماز جنت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے نماز رضا الہی کو حاصل کرنے کا وسیلہ ہے نماز رسول کی محبت حاصل کرنے کا واسطہ ہے عزیزان گرامی کوئی متقی نماز کے بغیر متقی نہیں ہو سکتا کوئی ولی نماز کے بغیر ولی نہیں ہو سکتا کوئی قطب نماز کے بغیر قطب نہیں ہو سکتا حضور نے بھی نماز ادا کی صحابہ کرام نے نماز ادا کی تابعین نے نماز کو قائم کی تابع تابعین نے کر کے نماز ادا کی ائمہ مجتہدین نے نماز کو پکڑے رکھا اولیاء کرام نے نماز کو اختیار کیا کوئی بتا دو کسی نبی نے نماز تر کی ہو اور وہ نبی بن گیا ہو کوئی ولی نماز کے بغیر ولی بن گیا ہو کوئی قطب نماز کے بغیر قطب بن گیا ہو کوئی ابدال نماز کے بغیر ابدال بن گیا ہو کوئی امام نماز کے بغیر امام بن گیا ہو آپ بتا ہی نہیں سکتے اس لیے کہ یہ عمل محبوب عمل ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نماز حق تعالیٰ کی رضا مندی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے نماز فرشتوں کی محبت کا وسیلہ ہے نماز طریقہ ہے انبیاء سابقین کا نماز معرفت الہی کی مشعل ہے نماز اسلام کی جڑ اور بنیاد ہے نماز دعا قبول ہونے کا سبب ہے نماز نفس اور شیطان کے مقابلے کے لیے سب سے بڑا ہتھیار ہے نماز سے شیطان کا مقابلہ ہوتا ہے نماز جنت کی کنجی ہے وہ جنت کے دروازوں کو کھول کر نمازی کو اس میں داخل کر دے گی اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز کا پابند بنائے آمین میں شعر کے ساتھ آئے کا میں ختم کرتا ہوں پڑھ نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ پڑھ نماز پنج گانا نہ کر کوئی بہانہ اسی میں ہے تیری جنت بننا دوزخ ہے تیرا کھانا پاک اللہ والا الحمدللہ